السلام علیکم فرینڈس، یہ ہے نورش اینڈ گلو اسکن سیرم۔ تو پلیز ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریے اور میری ویڈیو کو فرینڈس اور فیملی میں شیئر کریے۔ یہ سب اسکن کے لیے بہت ہی سوٹیبل ہوتا ہے، چاہے آپ کی اسکن نارمل ہے، ڈرائی ہے یا آئلی ہے۔ سب سے پہلے میں نے لیا ہے روز واٹر۔ آپ کسی بھی اچھے برانڈ کا روز واٹر یوز کر سکتے ہیں۔ آپ کو اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ یہ سیرم آپ کانچ کے برتن میں ہی بنائیں، سٹینلیس اسٹیل کو اوائڈ کریں۔ یہ 250 ml میں نے روز واٹر لیا ہے۔ اس نورش اینڈ گلو اسکن سیرم کو آپ لگا کر کوئی بھی موئسچرائزنگ کریم لگائیں گے تو بہت ہی اچھا افیکٹ آئے گا، آپ کی اسکن نورش بھی ہوگی اور اس کے ساتھ ہی گلو بھی کرے گی۔ سیکنڈ انگریڈینٹ ہے اس کا ایلوویرا جیل۔ یہ بھی جو آپ کے پاس مارکیٹ میں اویلیبل ہے، آپ وہ ایلوویرا جیل یوز کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے 150 gram ایلوویرا جیل یوز کیا ہے یہاں پر۔ اور اب میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں وٹامن ای کے کیپسول ایوان 400۔ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ یہ بہت ایزیلی آپ کو میڈیکل اسٹور پہ اویلیبل ہوتے ہیں۔ 15 capsule میں نے یوز کیے ہیں یہاں پر۔ ایزیلی آپ ٹوتھ پک سے اس کو پنچر کریے اور اپنے سیرم میں ایڈ کر لیجیے۔ اور اب ایک ووڈن اسٹک سے میں اس کو مکس کر رہی ہوں اچھے سے، تاکہ تینوں چیزیں مکس ہو جائیں۔ اور اب ایک ڈرائی بوٹل میں میں نے اپنے اس سیرم کو اسٹور کرنا ہے۔ اور یہ سیرم آپ کے تقریباً 1.5 سے 2 مہینہ یہ چلے گا۔ مارننگ میں اور ایوننگ میں اگر آپ یوز کریں تو یہ بہت اچھا آپ کو رزلٹ دے گا۔ جسٹ 3 ingredient اور آپ کی اسکن جو ہے وہ گلو کرنا اسٹارٹ کر دیتی ہے۔ انسٹنٹ افیکٹ دیتا ہے یہ۔ یہ دیکھیے میں یہاں پر اپنے ہینڈ پہ اس کو مساج کر رہی ہوں۔ اور اس کے بعد میں آپ اپنی کوئی بھی موئسچرائزنگ کریم یوز کریے۔ اوکے فرینڈس، ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے۔